السلام علیکم جی، تمام بھائیوں کا کیا حال چال ہے؟ جی ٹھیک ٹھاک ہیں، خیریت سے ہیں سب بھائی؟ ویڈیو کو شیئر کریں اور آواز کا اور کوالٹی کا بتا دیں، پھر آپ کو آج اپنے کبوتروں کا شو کرواتے ہیں، دو چار چھ کبوتروں کا شو کروائیں گے آج آپ کو، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا سنڈے والے دن انشاءاللہ نیکسٹ سنڈے آپ کو پراپر استاد جواد خان کے کبوتروں کا شو کروائیں گے، استاد ملک اقبال ترلائی والے ان کا بھی شو کروائیں گے، آج آپ کو اپنے دو چار کبوتروں کا شو کرواؤں گا، بڑے دن ہو گئے تھے لائیو نہیں آئے تھے، تو ہاں جی کبوتری ایک آ گئی بہت اچھی، ہاں جی وہ کبوتری لے گیا سر، یہ جی ہمارے ڈیرے کا سیٹ اپ ہے، یہ جا رہے ہیں کبوتر، مگر مادی دکھاؤ یہ سائڈ آؤ، جی بھائی بتا دینا کوالٹی کیسی آ رہی ہے ویڈیو کی، یہ میاں نذیر صاحب والی بلڈ لائن ہے کمگر، تصویر کبوتر ان کو میاں صاحب کی بلڈ لائن ہے، یہ تصویر کبوتر ہیں، آج آپ کو دو چار کبوتروں کا صرف شو کروا رہا ہوں، شو کر رہے تھے ہم خود ہی اپنے کبوتروں کا، سوچا چلو بھائیوں کو لائیو لے لیں تو دو چار پرندوں کا شو کروا دیں، یہ بھی جی میاں صاحب والی بلڈ لائن ہے ایک مگروں میں سے، جسے اسکول والے کہتے تھے، پر دیکھے پورا آ رہے، یہ جی اسکول والے کبوتر تھے مگر بلڈ لائن ہی ہے، تو میاں صاحب نے اپنے اپنے نام رکھے ہوئے تھے، تو پروں کا شو کریں، ماشاء اللہ بہت وسیع پر ہے، اور کندے کا سائز اور لینتھ چیک کریں، یہ کبوتر کا کلر ہے پورا، یہ جی ڈاکو بریڈ ہے، یہ بھی میاں صاحب کی، یہاں تمام کمگر کبوتر میاں نذیر بلڈ لائن سے ہی ہیں جی، یہ ان کی ڈاکو بریڈ تھی جو اس کا نعرہ ایک، یہ اس کبوتر کا کلر ہے، پر کا شو کرے، ہاں جی موبائل نہ موبائل سیدھا رکھو تھوڑا، ادھر کرو نا نظر نہیں آ رہا، تھوڑا چینج کرو نا تاکہ میں اپنے حساب میں بس اتنے، یہ جی پر کا شو کریں اس کا، کلر بھی دیکھیں جی صاحب، تو چھوڑو جی یہ بھی جی دیکھیں کیسی خوبصورت آنکھیں ہیں ان کبوتروں کی، رنگ دیکھیں، زراعت دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت حسن دیا ہوا ہے ان کبوتروں کو، یہ میاں نذیر والی بلڈ لائن ہے، یہ سارے کبوتر جتنے بھی میں دکھاؤں گا آپ کو آج مگر کبوتروں کا، آپ کو دو چار دو زیادہ، اصل میں کبوتر بہت سارے ہیں، ٹائم شارٹ ہے، تو دو چار کبوتر آپ کو اور دکھاؤں گا، اس کے بعد دو چار ٹیڈی دکھاؤں گا، تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو جو ہے نا اصل میں کبوتر
آنکھ کو بہت زیادہ جھپکا رہا ہے پلک کو بھی، اور اپنا جو نور ہے تل ہے اس کو بھی بار بار زوم ان زوم آؤٹ کر رہا ہے، تو اس لیے جو ہے نا فوکس ہٹ جاتا ہے۔ یہ پا رہا ہے جی اس کبوتر کا، یہ باہر کے تین پار دیکھیں۔ یہ جی میاں نذیر صاحب والے کبوتروں کی سب سے بڑی نشانی ہے، یہ دیکھیں وائبریشن بھی ہے۔ یہ اس کبوتر کا کلر، ذاکر اللہ بھائی آنا ہے ذرا، اس سائڈ سے نہیں نظر آنے۔ السلام علیکم استاد۔ وعلیکم السلام سر، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ السلام علیکم جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے۔ شاکر اللہ بھائی ٹیڈی لانا ذرا ایک دو، کڑی کر لے ایک جگہ پہ، چھوڑو یہ، اس کو چھوڑ، ایک نمبر کھڑے گا جی جی۔ آپ کو ایک دو ٹیڈی کبوتروں کا شوق کرواتے ہیں آپ، دوستو آج کی ٹپ یہ ہے، اس کبوتر کو آپ اسکرین شاٹ لیں اور اس کے رنگ کا جو ڈیزائن ہے اس کو چیک کریں کہ یہ نیچے سے جو ہے نا ڈارک ہے، اوپر سے لائٹ ہے، اور یہ بہت بڑی کوالٹی ہوتی ہے رنگ کی۔ یہ ایک سمجھدار عقل مند اور ایک بہت ایکسٹرا آرڈنری جو سیانے کبوتر ہوتے ہیں ان کی نشانی ہوتی ہے۔ دھوپ سے تھوڑا سا ادھر ہونا، یہ پا رہے ہیں اس کے جی، دیکھیں کیسی چمکدار دودھ کی طرح چمکدار آنکھیں ہیں ان کی، دیکھنا بہت ترکے ہیں، بہت ترکے، دیکھنا یہ نکل جائے گا بہت ترکے۔ آیا آپ نے غلط طریقے سے پکڑا، یہ اس کا نر ہے، اس لارا ٹیڈی کبوتر ہے میاں نذیر صاحب والا، اس کا پورا کلر، کاٹنا بھی جا نہیں رہا تھا، کاٹنا کدھر موٹر سائیکل پہ نہیں آیا، نہیں تو کوئی نہیں ادھر، تو کوئی بھی نہیں آیا، نیچے کر شاکر اللہ بھائی، ایک لاکھ والا کبوتر بڑا دیتا، اس کبوتر کا کلر ہے، کریز میں ابھی باہر کے پار گرائے ہوئے ہیں اس نے،
یہ جی چودھری صاحب والا کبوتر ہے بڑا، ہاں جی کبوتر ذرا باہر کھڑے ہو ٹیڈی، آٹھ دس ایک آٹھ دس کبوتر ٹیڈی باہر نکال رہے ہیں، ویڈیو بنانا ہے آپ یہ جی ہماری سیٹنگ ہے، دوستو کبوتر تو تقریباً تھوڑے تھوڑے بھی ہمارے پاس اس ٹائم یہاں پہ ایک 500-700 کبوتر موجود ہیں اس ٹائم، تو آپ کو انشاءاللہ شو کرواؤں گا میں نیکسٹ سنڈے پوری ڈیٹیل کے ساتھ، یہ ٹیڈی کبوتر ہے ہمارے اس کمگر کبوتر ہے میاں نذیر صاحب والے، چودھری صاحب والے ٹیڈی کبوتر ہے، میاں صاحب والے ٹیڈی کبوتر ہے، بہت ساری سٹف کافی ساری موجود ہے، تو انشاءاللہ یہ آپ کو بس دو چار کبوتر دکھایا تھا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو میں پورا ڈیٹیل کے ساتھ شو کرواؤں گا، اور ساتھ میں جواد خان صاحب سے ملاقات بھی کروائیں گے، اور ان کے استاد جی استاد ڈاکٹر حمد اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں جگہ دے، ان کے بارے میں آپ کو بہت اچھی معلومات کبوتروں کی سنبھال کے حوالے سے اور سیزن جو سر پہ آ گیا اس کے حوالے سے جو ہے وہ آپ کو ڈیٹیل دیں گے، آج جواد بھی موجود نہیں تھے تو اس لیے جو ہے ایک شارٹ سی ویڈیو بنائی ہے، اللہ حافظ۔